अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान टेलीविजन मुल्तान सेंटर से शकीब अहमद हाजिर खिदमत है। सबसे पहले तो इस स्पाइसी ईद की, जिसको हम ईद उल अज़हा कहते हैं और जिसमें हर जगह पर गोश्त और उसके पकवान पक रहे होते हैं, इस खूबसूरत ईद की ढेर सारी मुबारकबाद कबूल कीजिए। और नाज़रीन इकराम, जब आप ये ईद मना रहे हैं, हम मना रहे हैं और पूरा मुल्क, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान हैं सुन्नत इब्राहिमी को ताज़ा करते हुए इस ईद को मना रहे हैं, लेकिन साथ साथ वो एक जो मसला जो कई महीने से इस पूरी दुनिया पर छाया हुआ है वो कोरोना का है। और इस हवाले से जाहिर सी बात है कि हमारी जो ईद उल फितर थी वो भी कुछ मुतासिर हुई। ये ईद भी कुछ खदशात और कुछ खौफ और कुछ मिले जुले एहसासात और जज्बात के साथ मनाई जा रही है। कई दिन पहले मार्केट्स भी बंद करनी पड़ी, जाहिर सी बात है कि एहतियात का तकाजा था। और अब जब आप ये ईद मना रहे होंगे तो एक अर्ज और एक गुजारिश ये भी है कि हमारी जो रियासती इदारे हैं, हमारी जो म्यूनसिपैलिटी के इदारे हैं, वो आपसे बार बार ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इस ईद पर सफाई का बहुत खास ख्याल रखा करें। और खास तौर पे अब ऐसी एक फिजा है जिसमें सफाई की जरूरत पहले से कहीं ज्यादा बढ़ गई है। तो जब आप ये कुर्बानियां कर रहे होंगे तो रियासती इदारे भी मुतहरिक हैं, गवर्नमेंट के तमाम इदारे मुतहरिक हैं, खासतौर पर म्यूनसिपैलिटीज बड़ी मुतहरिक हैं। और मैं अभी जब ये टेलीविजन सेंटर की तरफ आ रहा था तो कई जगह पर बैनर लगे हुए थे कि आप आलाइशों को शॉपर्स में डाल दें और उसके बाद सैनिटरी वर्कर्स जो हैं इदारे के, वो उसको उठा कर ले जाएंगे। तो ये हमारी कुछ जिम्मेदारियां हैं बतौर शहरी, और अपनी ईद को महफूज, खूबसूरत और खुशगवार बनाने के लिए जो हमारे फराइज हैं बतौर शहरी, वो हमें अंजाम देने चाहिए। और उसके बाद फिर हमारा ये हक भी बनता है कि हम इदारों से भी फिर सवाल कर सकें कि उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां किस हद तक पूरी की हैं। चलें, खैर ये गपशप तो होती रहेगी। और आज हमारे साथ स्टूडियोज में बहुत ही कुछ प्यारे मेहमान मौजूद हैं जिनके साथ हम गपशप भी लगाएंगे, ईद के हवाले से बातें करेंगे और ढेर सारी गुफ्तगू करेंगे। तो पहले मैं उनका तारुफ करवा दूं। मेरे पहले मेहमान प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अकबर कुंडी साहब, वाइस चांसलर हैं बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के। सर, ईद मुबारक और खुश आमदीद आपको। और मेरे दूसरे मेहमान भी प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, तिब के शोबे से वाबस्ता और कायद आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर के प्रिंसिपल भी रहे। और अब इनका जो तारुफ है वो तिब के शोबे से कुछ मुख्तलिफ हो गया है। डॉक्टर साहब अब जिस्मानी सेहत से बढ़कर लोगों की जो ज़हनी और रूहानी इर्तका और उसकी जो बेहतरी है उस तरफ ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। और इनको हम एक बहुत ही उम्दा एक इस्लाही मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर भी अब पहचानते हैं। और मेरे तीसरे मेहमान भी प्रोफेसर डॉक्टर अकरम राना साहब, और आप उस्ताद भी हैं और आपका सब्जेक्ट इस्लामिक स्टडीज। तो तीनों मेहमानों को ईद की मुबारकबाद देते हुए खुश आमदीद कहता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा। ईद उल अज़हा आती है तो खासी ये मुख्तलिफ होती है ईद उल फितर से, और इसकी एक्टिविटीज डिफरेंट होती हैं, इसके मामलात मुख्तलिफ होते हैं। तो थोड़ा सा अपनी ईद के हवाले से जरा बताइए कि आपकी एक्टिविटीज क्या होती हैं ईद उल अज़हा के हवाले से। बात यह कि जब हम छोटे थे तो इसको कहते थे एक बड़ी ईद और एक छोटी ईद थी। जी। बड़ी ईद जिसको मतलब ईद कुर्बान या ईद कहते हैं, तो उसमें ये है कि ज़ाहिर कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। जी। मैं यंग लेक्चरर था तो एक प्रोफेसर था, मैं उससे बड़ा इंस्पायर था, तो मैंने उसको मिला, मैंने ईद का तीसरा दिन था, मैंने कहा सर ईद कैसे गुजारी? कहते ईद ने बेटा मुझे गुजारा। अच्छा। कि ना मैं कसाई मिला, कोयटा की बात है। मैंने अपना कैरियर यूनिवर्सिटी बलोचिस्तान से शुरू किया 79 में। ठीक है। तो वहाँ से जब कुछ शुरू हुआ तो एक वक्त गुजर गया, 36 साल मैंने वहाँ पढ़ाया। कई कुर्बान की जो ईदें थी वहाँ हुई। ठीक है। तो परदेश, और ये फिर मैंने टर्की में 4 साल पढ़ाया, अमेरिका में। तो ये जो ईद थी, इस पे जो कुर्बान करना होता था, ये एक बहुत बड़ा इशू था। देखें, इस्लाम इज अ ब्यूटीफुल रिलीजन और उसमें कई एग्जाम्पशंस हैं, हम नहीं मानते। जिन पे फर्ज नहीं है, जो नहीं अफोर्ड कर सकते उनके लिए माफ है। जी। बहरहाल मैं स्कूल ऑफ थॉट से हूँ कि ईद की खुशियाँ मनानी चाहिए, और जिनके पास खुशियाँ कम है उनको आप दें, उनसे शेयर करें। बहुत खूबसूरत बात। डॉक्टर साहब, ह्यूमन बिहेवियर पे अब आप आजकल बड़ा काम कर रहे हैं, तो आप इस ईद को कैसे देखते हैं? और इसके हवाले से ये कि आप क्या समझते हैं कि लोगों के अंदर क्या एटीट्यूडनल चेंज आना चाहिए? जी देखिए, एक तो किसी भी माशरे के अंदर और जो एक सोसाइटी है उसके अंदर अपनी तहजीब के साथ और अपनी रवायात के साथ जुड़े रहना बहुत ज़रूरी होता है।
تو ہمارا ملک تو اسلام کے نام پر قائم ہوا اور ہم نے یہ کہا کہ ہم دو قومی نظریے کے تحت یہ ملک بنا رہے ہیں، اس لیے کہ یہاں ہم اپنے رسوم کے مطابق اور اپنے عقائد کے مطابق اور اپنے طرز زندگی کو اپنی مرضی سے گزاریں۔ تو یہ جو جیسے سر نے بہت خوبصورتی سے بتایا ہے کہ یہ جو ایونٹس ہیں نا، خاص طور پہ ہمارے ریلیجس ایونٹس ہیں اور سوشل ایونٹس بھی ہیں، یہ سارے کے سارے ہمیں ایک موقع پرووائڈ کرتے ہیں کہ ہم کیسے اپنی روایات کے ساتھ جڑے رہیں۔ تو اس میں اس عید کی خاص طور پہ جو خصوصیت ہے وہ قربانی کے حوالے سے جی، اور انسان، اور دیکھیے قربانی سوائے انسان کے اور کسی اور مخلوقات میں یہ کانسیپٹ نہیں ہوگا۔ کوئی مخلوق کسی اور کے لیے قربانی نہیں دیتی، خود اپنی چوائس کے ساتھ، اور یہاں لوگ اپنی جان کو بھی پیش کر دیتے ہیں جی، اور اپنے وقت کو بھی قربان کر دیتے ہیں اور اپنے وسائل کو بھی قربان کر دیتے ہیں۔ تو یہ سبق ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کے توسط سے ملتا ہے کہ ایک معاشرے میں ہارمنی کریٹ کرنے کے لیے، اور جیسے سر نے بتایا کہ وہ لوگ جن کے پاس وسائل کی کمی ہے اور کسی لحاظ سے بھی وہ ہم سے تھوڑا پیچھے ہیں، تو یہ عید ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ وہ لوگ جن کو اللہ نے وسائل دیے ہیں وہ اپنے وسائل کو کے چوکیدار ہیں اصل میں۔ جیسے ایک اسٹور کیپر ہوتا ہے نا، تو وہ اسٹور کا مالک نہیں ہوتا، اس کے ذمے یہ ہوتا ہے کہ وہ اسٹور کو جہاں ضرورت ہو وہ سامان کو پہنچا سکے۔ تو ہمیں اگر اللہ تعالیٰ نے وسائل دیے ہیں تو ہم بنیادی طور پر ان وسائل کے چوکیدار ہیں، اور ہمارے ذمے یہ ہے کہ جہاں جہاں ان وسائل کی کمی ہے ہم ان کو ڈسٹریبیوٹ کریں۔ تو ہمیں اس عید پہ یہ بات دیکھنی چاہیے کہ ہمارے ارد گرد کتنے لوگ ہیں جو کہ پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کے گھروں کی ضروریات موجود ہیں، اور صرف اتنا نہیں، لوگوں کی صرف مادی ضروریات نہیں ہوتی، ایموشنل ضروریات بھی ہوتی ہیں۔ جی، کتنے لوگ ہیں جن کو شاباش کی ضرورت ہے، کتنے لوگ ہیں جن کو انکریج کرنے کی ضرورت ہے، جن کی حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہمیں فلسافیکلی بھی اور فزیکلی بھی یہ عید قرباں یہ اس بات کی یاد دلاتی ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو بھی دیکھنا ہے اور اپنے ارد گرد جتنے اور لوگ ہیں ان میں جتنی آسانیاں بانٹ سکیں، جتنی ان کو محبت بانٹ سکیں، اس کو اہتمام کرنا ضروری ہے۔ بالکل ٹھیک، بالکل صحیح۔ ڈاکٹر صاحب، ایک تو یہ کہ ہیومن بیہیویئر ہو گیا، اگر اس کی ریلیجیس اسپرٹ دیکھیں کہ یہ بھی انسانی تاریخ کے کچھ غیر معمولی واقعات میں سے ایک ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو حکم ملا یا خواب کے ذریعے جو کچھ انہوں نے جانا اللہ کے پیغام کو کہ ان کو کیا کہا جا رہا ہے، کیا کرنے کو کہا جا رہا ہے، اس میں اس کی ریلیجیس اسپرٹ کے حوالے سے تھوڑا سا ہمیں بتائیے، کیونکہ عام طور پر تو یہ ہوتا ہے کہ گئے، بکرا لیا، ذبح کروایا، گوشت بانٹا، لیکن اس کے پیچھے ایک بہت ہی خوبصورت جو ریلیجیس اسپرٹ ہے اس کو آپ کیسے ایلیبوریٹ کریں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، اور پھر انہوں نے اپنے بیٹے کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بلایا اور کہا کہ اے بیٹے انی اذبح ہوگا، کہ میں آپ کو ذبح کر رہا ہوں، میں دیکھتا ہوں، خواب دیکھتا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام وہ بھی اللہ تعالیٰ کے پیغمبر بھی تھے اور ان پر بھی وہی عنایات تھیں، اللہ کی رضا تسلیم ساری۔ انہوں نے کہا اے ابا جان، جب آپ خواب میں دیکھ رہے ہیں فَاسْتَبِقْ بِمَا تُؤْمَرُ، پھر جو تم کو حکم مل رہا ہے بس وہ کر ڈالیے، why are you waiting for that، اس کے لیے کیوں؟ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو باقاعدہ ذبح کرنے کے لیے لے گئے باہر۔ تو وہاں اللہ تعالیٰ نے ان کا امتحان لینا تھا، بس مقصود تو امتحان تھا اپنے نبی کا۔ تو فدیناہ بذبح عظیم کے الفاظ آ گئے کہ ہم نے آپ کو دیکھ لیا اور آپ کا فدیہ جو ہے قبول کر لیا۔ پھر روایات کے مطابق یہ احادیث ہیں کہ جنت سے ایک مینڈا آتا ہے، وہ قربان ہو جاتا ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام بچ جاتے ہیں۔ تو وہ روایت ہے، وہ سنت ہے جس کی یاد میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قربانی کی، اور وہ قربانی جو ہے آج تک چلی آ رہی ہے اور یہ چلتی جانی ہے، کیونکہ یہ انبیاء کی سنت ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور ہم اس سنت کی یاد میں قربانی کرتے ہیں۔ تو گائے کی بھی قربانی ہے، بکرے بھی قربانی ہے، اونٹ کی بھی قربانی ہے۔ اچھا دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں، یہ بڑی مزیدار بات ہے جی کہ ہم اس کو بکرا عید کہہ دیتے ہیں پاکستان میں عام طور پر، کیونکہ بکرا قربان ہوتا ہے۔ ایکچولی یہ بکر عید بھی ہے، اور بکر گائے کو کہتے ہیں، اس میں گائے بھی قربان کی جاتی ہے، وہ بڑے کاف سے ہے، وہ بڑے دو نکت والے کاف سے۔ تو یعنی بکر عید، بکرا عید اور عید الاضحیٰ، جی، یعنی قربانی کی عید، یہ بڑی عید ہے جس کا ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے، یہ قربانی کی عید ہے۔ یہ قربانی جو ہے ہمارے مال و دولت کی قربانی ہے، ہمارا یہ اثار ہے،
ہم اللہ کے سامنے اپنی دولت کو ہیج سمجھتے ہیں، اور اس کے جتنی بھی زیادہ سے زیادہ دیکھیں اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں کل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعبادہ، یہ جو زینت، جو خوشی، جو اچھی چیزیں ہیں، کون کہتا ہے جو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حرام کی ہیں یا منع کی ہیں؟ اب دیکھیں عید جو بکرا یا کوئی بھی جانور ہے جب ہم لیتے ہیں ڈاکٹر صاحب، مسٹ بی بیوٹیفل، خوبصورت ہونا چاہیے، جی، صحت مند ہونا چاہیے، اس میں کوئی عیب نہیں ہونا چاہیے، یعنی اس کا کان تو بالکل بھی چیرا ہوا نہیں ہونا چاہیے، اس کے سینگ بالکل خوبصورت ہونے چاہیے، کلر اگر وائٹ ہو تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت پسند فرماتے تھے، اسی طرح بلیک کلر کو بھی آپ پسند فرماتے۔ یہ زینت کی چیزیں ہیں، یہ خوبصورتی کی چیزیں ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں بھی آپ لوگوں کے لیے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یعنی بطور شارع ہمارے لیے یہ چیزیں خوبصورت بنا کر پیش کی۔ بالکل صحیح۔ تو باقی سنت تو ہے ہی، اسی طرح حضرت حاجرہ علیہ السلام جب انہوں نے صفا اور مروہ کی پہاڑی کے درمیان سجدہ کی اپنے بیٹے کے لیے، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھوٹے ہوتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام بے یار و مددگار، وہ بے آب و گیا وادی میں چھوڑ گئے تھے، جہاں نہ کوئی کھانا ہے، نہ کوئی پینا ہے، نہ کچھ ہے، نہ کوئی آبادی ہے، تو وہی کا امتحان تھا۔ جی، تو چھوٹا بچہ شیر کھا جب پانی مانگتا ہے تو اس کی ماں جو ہے نا مامتا تو تڑپتی ہے، بالکل صحیح۔ مامتا بھی بھاگتی ہے دو پہاڑوں کے درمیان۔ اور ڈاکٹر صاحب یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ اللہ نے اپنے ان پیاروں کی ہر سنت کو زندہ رکھا ہے اور ہر شکل میں ہمارے لیے وہ مطلب ہے قابل عمل ہے، قابل عمل جی، کرنا ہے۔ جی۔ ہم نے اثار، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے پاس تمہارا گوشت نہیں آتا، میرے پاس خون نہیں آتا، جی۔ میرے پاس تمہارا تقویٰ۔ تقویٰ کیا ہے؟ یعنی تمہاری رضا، ہاں جی، تسلیم، تمہاری محبت، تو یہ چیزیں ہم پیش کرتے ہیں، بالکل صحیح۔ اور اس کو پھر ہم نے ڈیوائڈ کر دینا ہے لوگوں میں، خود نہیں کھا لینا، بالکل 3 صحیح۔ حصوں میں بہرحال آپ جانتے ہیں بہتر۔ جی، تو یہ تو ڈاکٹر بات ہے۔ صاحب یہ تھوڑا سا ذرا ہمیں اس حوالے سے بتائیے کہ قربانی کے جانور، ظاہر سی بات ہے کہ جیسے کہہ رہے ہیں کہ بڑا خوبصورت، بڑا اچھا جانور لینا چاہیے کہ اللہ کی راہ میں اچھی چیز قربان ہو، تو کیا کرتے ہوتے ہیں؟ خود جاتے ہوتے ہیں، منگواتے ہوتے ہیں؟ ویسے پریکٹس کیا کرتے ہیں اس حوالے سے؟ آپ کی پریکٹس کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں ایک عام سینگ ہے کہ جو کام بھی کرو اس کو ایمانداری، محنت اور سلیقے سے کرو۔ ٹھیک ہے، یہ تو پھر عید الاضحیٰ ہے، قربان عید ہے، سنت ابراہیمی ہے، جی، تو اس کو تو آپ زیادہ جتنا سلیقے سے، جتنا خوبصورتی سے کر سکتے ہیں، اور محبت سے۔ محبت سے۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ مطلب بکرا خریدتے ہیں، گائے میں حصہ آپ کی جو ہے، جو صاحب استطاعت ہے، ہاں جی، اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے جی، کہ ہاؤ مچ یو کین افورڈ، بالکل ہے ٹھیک، نا۔ وہ ہمارے سرائکی میں کہتے ہیں نا کہ گاں وکدی پہ 100 روپے دی تو میرے کو 80 روپے میں نم گن سکتا۔ ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ اف یو کین افورڈ، لیکن میں اس اسکول آف تھاٹ سے ہوں کہ میں یہ 2 لاکھ کا بکرا کیوں خریدوں؟ ٹھیک ہے، کوئی وہ کسی مسکین اسٹوڈنٹ کو دے دو وہ پیسے، کوئی ماں بیمار ہے غریب کی اس کو دے دو، آپ کی ایک 25, 30, 40 ہزار میں ایک اچھا بکرا لے کے قربانی کر دیں۔ اس دن ایک میرے پاس ایک کلپ آیا، ہم تو اب واٹس ایپ کی دنیا میں رہ رہے ہیں، بوڑھے ہیں یا چھوٹے ہیں، بچے ہیں، اس میں یہ تھا کہ ڈی خان جہاں میرا شہر ہے، آبائی شہر کے ادھر 8 کروڑ کا ایک بیل، تو میں نے سوچا پتہ نہیں F-16 ہے فرانس کا مگ ہے، 8 کروڑ کا، اور خدا نہ خواستہ عراق کو مر گیا صحیح، تو صبح وہ مجھے 8 کروڑ تو برباد ہو جائے گا۔ گیٹ مائی پوائنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو قربانی کرنی چاہیے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب خریدتے خود ہیں یا منگوا لیتے ہوتے ہیں؟ نہیں، میں اس دفعہ تو میرا کسی کو میں نے بولا، لیکن میں نے میجورٹی عیدوں میں خود خریدا۔ اچھا، ٹھیک ہے، ہاں، اور جب میں امریکہ میں پڑھتا تھا تو وہاں بھی ایک ہمارے ساتھ اب فوت ہو گئے اسٹوڈنٹ تھا، ایک رینٹ پہ جاتے تھے کیونکہ وہاں ذبح کرنا پھر الاؤڈ نہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں اور معذرت کے ساتھ کہ ایک چھوٹے سے بریک پر جانا ہے، تو واپس آتے ہیں اور پوچھتے ہیں بلکہ کہ امریکہ میں جب عید کی تھی اور اس کا پاکستان سے کیا ڈفرینس تھا۔ تو ناظرین یہاں پر ہم نے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक नाजरीन। वक्फे पर जाने से पहले डॉक्टर साहब से गुफ्तगू हो रही थी। डॉक्टर साहब वहीं से सिलसिला कलाम दोबारा जोड़ते हैं और आप जिक्र कर रहे थे अमेरिका की अपनी किसी ईद का, तो वो जरा वाकया मुकम्मल कर लेते हैं। मैं 84 से मतलब 89 तक अमेरिका में था, तो वो एक वेटरनरी का स्टूडेंट था। उसने कहा यहाँ एक रैंच है और वहाँ बकरे सस्ते हैं, बकरे ये दुम्बे, और वो ज़बह करने भी देता है। ठीक है। और वही मैं साफ कर दूंगा उसको, मतलब पील ऑफ सफाई आती थी। ज़बह मैंने किया तो हम गए वहां जाते थे, तो मुझे याद है 2-3 साल तो वैसे हमने किया। अच्छा डॉक्टर साहब, आप अपनी गुफ्तगू में एक बड़ी मजेदार बात बता गए कि ज़िबा भी खुद कर लेते हैं। मैं ज़बह कर सकता हूँ जी। अच्छा। हाँ, और मैंने कोशिश की कि मैं इसको साफ कर सकूं कुछ हद तक। अच्छा। लेकिन वो महर था तो वो न हुई। देखिए, ये कुछ काम आपको आने चाहिए। ट्यूनिंग है गाड़ी की, टायर चेंज करना, ये चीजें आनी चाहिए, और वहाँ बाय नेसेसिटी आप सीखते हैं जी। मैंने $600 की एक फोर्ड फिएस्टा ली गाड़ी, तो मोबाइल और फिल्टर मिलता था $3 का। ठीक है। और वहाँ जो चेंज करते थे वो $7 लेता था, तो अच्छा। $10 में पड़ता था। तो मलेशियन हमारे मतलब दोस्त है, उन्होंने मुझे सिखा दिया। ठीक है। क्योंकि वहां तो लेबर इतनी एक्सपेंसिव है ना कि आपसे घंटे, या वो बहुत एक्सपेंसिव है अमेरिका में। तो यूरोप में, फ्रांस, हमारे मुल्क में तो लेबर सस्ती है ना जी, हम उनकी कदर नहीं करते जी। बेकदरी है हमारी उन लेबर वहाँ। और वहाँ तो लेबर बहुत एक्सपेंसिव है वहाँ। मतलब ये टर्की में भी इवन था, टर्की तो डेवलप कंट्री नहीं है, जो बूट पॉलिशिंग होती थी बैग, ये $2 में होती थी, जबकि $6 का तो वहाँ अच्छा जूता मिलता है। ठीक, सही। तो मतलब खुद ही तो ये अच्छी बात है, और इसमें वर्जिश हो जाती है, एक्सरसाइज हो जाती है, हम्बलनेस आ जाती है। अच्छा डॉक्टर साहब से भी पूछते हैं, डॉक्टर साहब कोई आपका भी पाकिस्तान से बाहर ईद गुजारने का कोई ऐसा तजुर्बा? ईद तो मैंने नहीं गुजारी, मैं कुछ मुल्कों में रहा हूँ। मुझे भी डॉक्टर साहब की बात से याद आया कि एक दफा हम बकरा ज़िबा करने का हुआ तो कसाई नहीं मिल रहा था, तो मेरे वालिद साहब उस वक्त हयात थे। वो कहने लगे, यार तुम पर CS किस लिए कराया है, तो तुम वो क्यों नहीं करते? तो मैं बहुत अरसा देख के तो मैं ज़िबा करके और बाकायदा वो सारी जो जैसे वो बता रहे हैं ना, पूरी खाल उतारना और ये सारा कुछ मैं करता रहा। तो मैं तो सर्जरी करता हूँ, तो हमारे पड़ोस में एक साहब थे, तो उन्होंने कहा जी हमें भी मिल रहा, अगर आप कहें तो आके हमारा बकरा भी कर दें। तो बड़ा एक इंटरेस्टिंग काम था वो सारा। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी डॉक्टर मंसूर साहब बात कर रहे थे कि हम व्हाट्सएप के अहद में जी रहे हैं। अच्छा, ये अभी क्योंकि बात हो रही है, ये सोशल मीडिया का अहद है, ये डिजिटल जो गैजेट्स हैं उनका अहद है। अच्छा, इससे हमारी अकदार में भी तो काफी तब्दीली वाक़ई हुई है इन गैजेट्स की वजह से, आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, हमेशा से इंसान ये समझता है कि पुराना जमाना अच्छा था और आने वाला जमाना अच्छा नहीं है। मैंने एक कहीं पढ़ा कि एक जगह एक तहरीर मिली जो कि 15,000 साल पुरानी एक पत्थर पे लिखी हुई थी। ठीक, उसको डिसाइफर करने में, पढ़ने में, समझने में कि किस जबान में है 3 साल लगे। 3 साल के बाद जब उसको पढ़ा गया तो उस पर यह लिखा था कि जमाना बहुत खराब है और अब ये जमाना तबाह होने वाला है। ठीक, ये 15,000 साल पुरानी तहरीर थी। तो अभी भी हमेशा ये होता है कि जो जमाना चेंज होता है, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है जी कि अपने बच्चों की तरबियत अपने जैसे मत करो, क्योंकि वो तुम्हारे जमाने के लिए पैदा नहीं हुए। तो इसलिए जैसे जमाना चेंज होता है तो उसकी इक़दार चेंज होती है। अब जो जिंदा कौमें हैं और जो समझदार लोग हैं, वो इस चेंज से पॉजिटिविटी कैसे निकालते हैं, ये ज्यादा अहम बात। ये बहुत अहम सवाल। लिहाजा ये कि अब आप, जब एक जमाने में कबूतर के जरिए पैगाम दिया जाता था, फिर खत लिखे, मुझे अच्छी तरह याद है, मेरे पास एक बहुत बड़ी फाइल थी जिसमें मेरे दोस्तों के खत थे। अब ये हम जो मर्जी कर लें, इक़दार तो चेंज होंगी। इस टेली कम्युनिकेशन के इस जमाने में, इलेक्ट्रॉनिक्स के इस जमाने के अंदर आप ये नहीं कह सकते कि कितना मजा था कि खत आता था तो उसी तरीके से डाकिया आए और मुझे वो खत दे के जाए, तो ये तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन हमें इसके अंदर से मस्बत पना निकालने के लिए एक तरबियत के निज़ाम को साथ साथ चेंज करना पड़ेगा। लिहाजा इसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, मगर हम अपनी तरबियत का निज़ाम इस तरीके से करें, जैसे आपने वो मिसाल दी ना अब स्क्रीन की जी। अब एक बच्चे को आप मोटरसाइकिल लेके देते हैं
تو آپ کو پابندی ہونی چاہیے. 18 سال کا ہو تو موٹر سائیکل لے کے دیں گے, وہ ہیلمٹ پہنے, اس کو قوانین کا پتہ ہو. ایک مہذب معاشرے میں ایسے ہونا چاہیے. اسی طریقے سے اگر آپ اس کو موبائل لے کے دے رہے ہیں تو اس اسکرین کے استعمال کے لیے ایک پیرالل تربیت کی ضرورت ہے, تاکہ وہ اس کے ذریعے سے انفارمیشن حاصل کرے, اس کے ذریعے سے کمیونیکیشن کو سپیڈ اپ کرے, لیکن اس کے ذریعے سے انٹرٹینمنٹ نہ کرے. اس کو یہ سکھانے کی ضرورت ہے کہ انٹرٹینمنٹ کے لیے جم ہے اور پلے گراؤنڈس ہیں, اور انٹرٹینمنٹ کے لیے دوستوں کی بیٹھکیں ہیں جہاں بیٹھ کے آپ نے گپیں لگانی ہیں. لیکن کمیونیکیشن اور انفارمیشن, اگر ہم بالکل یہ کہہ دیں گے کہ اسکرین استعمال نہیں کرنی تو وہ تو کمیونیکیشن میں بہت پیچھے ہو جائے گا. لہذا یہ تو ایک مثال ہے. اس کے علاوہ اور بھی جتنی اقدار ہماری چینج ہو رہی ہیں, ہم یہ نہ کہیں کہ خراب ہو رہی ہیں, وہ چینج ہو رہی ہیں. ہم اس کے ساتھ ایک اپنے تربیت کے نظام کو بھی اگر چینج کریں گے تو اس میں سے مثبت پناہ نکالیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہیں پر ایک چھوٹا سا کوشچن کہ ہو یہ رہا ہے, جو آبزرویشن کی چیز ہے کہ ایک یونیورسل کلچر جو ہے وہ ڈومینیٹ کر رہا ہے. یعنی فار ایگزامپل کچھ چیزیں تو ہمارے کلچر میں بہت خوبصورت ہے نا, ہمارے لباس, ہمارے رقص, ٹھیک ہے, ہماری موسیقی, لیکن اب وہ غائب ہو رہا ہے. اب اگر یونیورسل لباس جینز ہے, لیکن اس کی وجہ سے یہ تو ہے نا کہ ہمارے اپنے روایتی لباس غائب ہو گئے ہیں. اب یہ تو پتہ نہیں چلتا کس نے پرانی جینز پہنی ہوئی اور کس نے نہیں. تو اس طرح کی جو ہمارے اندر کلچرل چینجز آ رہی ہیں, تو ان کو ابھی آپ پازیٹیولی لیتے ہیں؟ دیکھیے, میں اس سلسلے میں جو ایک المیہ ہے نا, میری ایک عادت ذاتی طور پہ ہے کہ جو نیگیٹو باتیں ہیں میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کا کم سے کم ذکر کیا جائے. ٹھیک ہے, تاکہ اس میں اپنی انرجی کو ہم ویسٹ نہ کریں. ہم دیکھیں کیا ہو سکتا ہے. ایک شخص بیمار ہے نا, تو اس بات پر ہی کرنا کہ اس کو یہ ہوا, اس کو یہ سمٹم ہے, اس سے بہتر ہے کہ ہم سوچیں کہ اس کا کیا علاج. تو معاشرے میں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ نیگیٹو باتیں ہمیں کم کرنی چاہیے. اس سلسلے میں البتہ نیگیٹو بات جو میں کرنے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں رول ماڈلز کا فقدان ہے, جس کے بارے میں ہماری اکیڈمیا کو, ہمارے انٹیلیجنسیا کو اور ہماری جو پولیٹیکل ول ہے اس کو ڈیولپ ہونا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے کیا رول ماڈل کریٹ کریں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. بڑی اہم بات ڈاکٹر صاحب نے کہہ دی, ڈاکٹر جاوید صاحب نے. تو آپ کیونکہ آپ کا سبجیکٹ اسلامک اسٹڈیز ہے, اسلام پورا ایک تربیتی نظام ہے, ہماری عبادات, ہماری یہ ساری جو ریلیجیس ویلیوز ہیں, پورا ایک ٹریننگ سسٹم ہے, اور جس کے نتیجے میں بڑی سالڈ قسم کی پرسنالٹیز وجود میں آیا کرتی ہیں. تو کہاں اب یہ کیا خامی ایسی آ گئی ہے ہمارے تعلیمی نظام میں یا ہمارے تربیتی نظام میں کہ اب اس طرح کے, جیسے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک فقدان ہے, قحط الرجال ہے اتنی بڑی پاپولیشن میں بھی. جو ہمارا جو سسٹم ہے یا ہم جو دیکھتے ہیں نا سوسائٹی ہے, اس میں ایک بڑی خرابی یہ ہے کہ دل سے کوئی کام نہیں کرتا. یعنی سپرفیشلی جو ہے نا, یہ مطلب ہے ہم لوگ کام کرتے ہیں, ہم جو بھی, چاہے ہمارے سیاست دان ہیں, چاہے ہمارے مذہبی طبقے کے لوگ ہیں, ایون ہم پروفیسرز ہیں, ٹیچرز ہیں, یعنی ایک جو ہمارا ایک جذبہ ہونا چاہیے, ایک ملی جذبہ ہونا چاہیے یا اسلامی جذبہ ہونا چاہیے, جس میں ہم احساس ذمہ داری ہو کہ ہمیں جو ذمہ داری دی گئی ہے ہم اس کو اچھے طریقے سے نبھائیں. وہ ہمارے ہاں بہت لیک کرتی ہے. یعنی پروفیسر جو ہے وہ بھی صحیح کام نہیں کرے گا, انفارچونیٹلی صحیح نہیں پڑھائے گا. اسٹوڈنٹ ہے وہ صحیح نہیں پڑھنا چاہتا, وہ کہتے ہیں بس مجھے بھی 5 سوال بتا دو جو امتحان میں آئیں گے میں وہ پاس کر لوں. جی, تاریخی طور پر تو ٹھیک ہے, ہمارے یہاں رول ماڈل بہت سی شخصیات ہیں. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہمارے لیے سب سے بڑا رول ماڈل ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی ایک بیٹر کنڈکٹ ہے آپ لوگوں کے لیے. اخلاقیات کا شعبہ ہو, چاہے وہ معاشیات کا شعبہ ہو, چاہے سیاسیات ہو, عبادات ہیں, اشار ہے, قربانی ہے, مطلب جو بھی چیزیں ہیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی جو ہے وہ ہر چیز میں اپنا جو ہے نا ایک ہمیں دکھایا ہے. تو وہ تو ایک چیز ہمارے پاس ہے, لیکن بات یہ ہے کہ آج کے دور میں واقعی ہم سمجھتے ہیں کہ بہت سی چیزیں لیک کر رہی ہیں اور ہماری کمزوری ہے, اور اس میں وہی ہے ول پاور ہونی چاہیے کہ ہم چیزوں کو خود بہتر کریں. جو جہاں جہاں بندہ بیٹھا ہے, جس کو جو اسائنمنٹ دی ہوئی ہے, وہ اگر صحیح کام کرنا شروع کر دے تو میں سمجھتا ہوں ملکی پہیہ جو ہے چل سکتا ہے. ہمارے یہاں دیکھنا سر ریگولیرٹی نہیں ہے, ہمارے ہاں ٹائم کی پابندی نہیں ہے. حالانکہ اسلام جو مذہب ہے وہ آپ کو ٹائم کی پابندی سکھاتا ہے, نماز دے کر, روزہ عبادت دے کر, حج دے کر. کیا ہے ریگولیرٹیز. ہمارے ہاں وقت کی پابندی نہیں ہے, اس لیے ہم سب سے پیچھے ہیں. ہمارے ہاں وہ مطلب دوسرے سے آگے بڑھ جانے کی مطلب وہ ہے خواہش ہوتی ہے کہ میں گاڑی چلا رہا ہوں تو ڈاکٹر صاحب نے گاڑی تھوڑی سی آگے مجھ سے اگر کر لی ہے, اس نے مجھ سے کیوں گاڑی آگے کر لی ہے. یعنی ایک غلط قسم کی سوچ, ایک حسد, ایک
ایسا جذبہ جو ہمارے اندر کینہ، اس قسم کی چیزیں. حالانکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں لیکن اس سے معاشرہ بہت خوبصورت ہو جاتا ہے اگر ان کو اختیار کر لیا جائے تو اس ہمیں سے معاشرتی توازن کا ایک تو احترام کرنا چاہیے. ہمیں بڑوں کا احترام کرنا چاہیے، چھوٹوں کو بھی جس طرح ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے ہمیں انہیں کو ویلیوز سکھانی چاہیے. جو چیزیں ہم انہیں دے رہے ہیں، اگر تعلیم دے رہے ہیں اچھا اسکول دیں ہے جی. اگر ہمیں یہ جو ڈیجیٹل سسٹم آیا ہے، اب یہ موبائلز ہیں تو ان میں ان کو بتائیں. اب وہی بات آ گئی نا، دیکھیں ایک مثال ہے کہ 2 عورتیں سفر کر رہی تھیں گاڑی میں اور دونوں کے بچے تھے. ایک کا بچہ جو ہے نا موبائل سے کھیل رہا تھا، ایک کا بچہ جو ہے نا کتاب پڑھ رہا تھا. تو اب وہ جو موبائل کھیل رہا تھا اس کی ماں اس سے پوچھتی ہے، یار تم نے اپنے بچے کو کیا سکھایا ہے کہ وہ کتاب پڑھ رہا ہے اور بڑا اچھا ہے، میں تو مجھے تو بڑا اچھا فیل ہو رہا ہے اور میرا بچہ ٹائم ضائع کر رہا ہے، موبائل پہ لگا ہوا ہے. اس نے کہا بچہ تو اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے. جو ماں باپ جو کام کرتے ہیں وہی بچہ سیکھتا ہے. اگر ماں اگر سارا دن موبائل چلائے گی تو بیٹی بھی موبائل چلائے گی. بالکل صحیح. اگر وہ ماں باپ کتاب کو لے کر بیٹھیں گے یا اچھے اسباق دیکھیں گے تو وہی ہوگا. تو بچہ کی پہلی درسگاہ جو ہے وہ گھر ہے. تو اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں جانے سے پہلے اسے گھر میں ایک اچھی تعلیم ہم نے دینی ہے. بالکل صحیح. ماں باپ کو دیکھ کر بچہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں گورے کو دیکھ کر گورا رنگ پکڑتا ہے. اگر ہم اچھے کام کریں گے تو ہمارے بچے بھی اچھے کام کریں گے. تو ہم تو قربانی کی بات کر رہے ہیں، آج عید کی بات ہے، بات دور چلی گئی ہے. تو یہ قربانی ہمیں یہی سکھاتی ہے ہم کہ دوسروں کو بھی کھانے کو دیں، دوسرے کا بھی احترام کرے. یہ نہیں کہ اپنی تجوریاں بھرتے جائیں اور پھر پتہ نہیں کیا کیا بنتا جائے. میں نام نہیں لینا چاہتا، ساری چیزیں آپ کے ساتھ. ڈاکٹر صاحب سے بھی ذرا پوچھتے ہیں قربانی کی عید. ڈاکٹر صاحب ایک ہم 73 سال سے ایک دیکھ رہے ہیں کہ ایک قربانی کشمیری بھی دے رہے ہیں آپ، کیونکہ آپ کا سبجیکٹ پولیٹیکل سائنس ہے اور یہ کشمیر کا مسئلہ ہمیشہ سے جو ایک سیاسی مسئلہ بھی ہے اور ایک ہمارا اسٹریٹجک ایشو بھی ہے. تو آپ اس کو کہاں دیکھتے ہیں، خاص طور پہ جب سے کشمیر کو انڈیا نے اپنی اسٹیٹ بنا دیا ہے ایک آرٹیکل کے ذریعے سے؟ جو کشمیر کا مسئلہ ہے نا یہ بہت پرانا ہے اور یہ شروع ہوا 47 سے جی. اور اس کے پیچھے جو فیکٹرز تھے وہ برٹش گورنمنٹ، انڈین گورنمنٹ، نہرو ایڈمنسٹریشن اور ہماری. آپ اس پہ اگر میں بولنا شروع کروں گا وقت نہیں ہے یہاں، لیکن ایک بات میں کہتا جاؤں کہ میں تو ان کی عظمت کو سلام کرتا ہوں. یہ صحیح قربانی دے رہے ہیں اور یہ اب 1 سال سے زیادہ ہونے کو ہے ان کا لاک ڈاؤن. جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے یہ حل ہو سکتا تھا، لیکن اس وقت کی جو اگر بڑی طاقتیں اور یونائٹڈ نیشن، اس کا تو سمپل دیکھیں ریزولوشن ہے نا، UN ریزولوشن ہے کہ وہاں پلیبسسائٹ ہونا چاہیے. نہیں ہوا اور اس میں زیادہ جو تھا نا نہرو بیک ڈاؤن کر گیا. ہماری تو چونکہ گورننس پرابلم تھی، ہمارے 2 سال میں 7 پرائم منسٹر چینج ہوئے. قائد اعظم اللہ محفرت کرے وہ تو وفات پا گئے، بوڑھے تھے، ان کے اپنے مسائل تھے. لیاقت علی خان ایک پرائم منسٹر مضبوط ہیڈ آف دا گورنمنٹ آیا، وہ اسیسینیٹ ہو گیا. تو اب پھر غلام محمد کا جو یہ دور تھا اس کے بعد، لیکن نہرو تو 17 سال پرائم منسٹر رہا. ان کی ایڈمنسٹریشن رہی، ڈیموکریسی رہی. دیکھیں مجھ سے میں جس علاقے میں پیدا ہوا جو میرا گاؤں ہے اس کے تقریباً 100 کلو میٹر میں بہت تقریباً 150-200 لوگ ایسے تھے جنہوں نے کشمیر کی جنگ میں حصہ لیا تھا ٹرائبل کی طرف سے. اچھا. اور میں نے تقریباً 15-20 کو انٹرویو کیا، کبھی لکھا نہیں. لیکن کچھ سالوں سے جو ہندوستان کر رہا ہے کشمیر میں یہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہے. یہ بین الاقوامی قانون کی وائلیشن ہے. بالکل ایسے ہی. اور انڈیا کا جو سیکولرزم ہے، دیکھیں انڈیا کی جمہوریت، انڈیا ایک بہت بڑا جمہوری ملک ہے، لیکن یہ جو مودی سرکار کر رہی ہے وہ ایک ہندوستان کی سیکولرزم پہ، ہندوستان کی جمہوریت پہ ایک کالا داغ ہے، بدنما داغ ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جی.
देखो नेहरू ने एक जगह उसकी स्पीचेस में एक जगह उसने ये बहुत रिपीट की ये बात, उससे पूछा गया कि हिंदुस्तान को कम्युनिज्म से खतरा है, उसने कहा हिंदुस्तान को कभी भी कम्युनिज्म से खतरा नहीं हो सकता, कम्युनलिज्म से जो मजहबी तशद्दुद है या मजहबी जनूनियत है उससे खतरा हो सकता है, क्योंकि हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा हिंदू हैं, फिर मुस्लिम हैं, फिर ईसाई हैं जी, फिर सिख हैं। बहुत कम लोगों को पता है कि क्रिश्चियन ज्यादा हैं। और मिस्टर नेहरू का विजन ये देख रहा था, और वही डॉक्टर साहब आजकल तो हो रहा है। जो हो रहा है कश्मीर में, लेकिन हमें उनको मॉरली फाइनेंशियली जो सपोर्ट कर सकते हैं वो हमारा हमें करना फर्ज बनता है। चाहिए। जी। ये मेरा व्यू पॉइंट है, और हमें जो यकजहती के दिन है वो मनाने चाहिए उनके बिल्कुल सही साथ, कह रहे हैं डॉक्टर साहब, क्योंकि बिल्कुल सही। वो बेचारे सफर कर रहे हैं। और मुझे एक्चुअली ये टू बी वेरी फ्रैंक, मुझे कश्मीर के बारे में इतना नॉलेज नहीं था उनके लोगों का, क्योंकि मैंने पख्तूनख्वा में पढ़ा, फिर मैं बलूचिस्तान चला गया जी। तो बलूचिस्तान में ठंड में हम अपने गरम इलाके आ जाते थे, तो ये ठंडे इलाके कश्मीर। मैंने जब रिटायरमेंट के बाद सन 15 में इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी में कॉन्ट्रैक्ट पे मैंने पढ़ाया ठीक एक है। 4 साल, तो मैं कश्मीरी लड़कों से मिला, या वहाँ फीमेल कैंपस में जो खातून स्टूडेंट्स थी फीमेल, यार बहुत प्यारे लोग हैं, जी। इनकी इतनी अच्छी इंग्लिश, इनका विजन, इनकी यूनिटी और इनका सेंस ऑफ अंडरस्टैंडिंग, Right. मैं इम्प्रेस हुआ। डॉक्टर साहब छोटा सा यहाँ पर एक ब्रेक लेना है हमने, तो उसके बाद दोबारा गुफ्तगू का सिलसिला जारी ब्रेक में भी रखेंगे। एक बात पूछ लेना मुझसे, बिल्कुल ठीक है और आपके व्यूअर्स एंजॉय करेंगे। जी बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। छोटा सा यहाँ पर एक ब्रेक लेना है नाजरीन, अभी मिलते हैं आपसे दोबारा ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। जिस एरा में खेले ना, शायद पाकिस्तान का वो टाइम था जिसमें तासुब नहीं था। इमरान खान को चाहिए थे लीडर। वो मुझसे मिले, वो कहते नया बॉल करते हो, तो मैंने कहा जी करता हूँ, तो मेरी तरफ बॉल फेंका, पहला होगा। मेरी टीम में बाबर आजम और सईद अनवर जो है ओपनर हैं, जहीर अब्बास साहब नंबर 3। फर्स्ट ऑफ ग्रेटनेस मुझे नजर आती है 2 में। इमरान भाई के पास जाने के बाद ना बहुत कुछ हुआ है यहाँ। 2014 के बाद हफीज को भी कप्तानी से नहीं हटाना चाहिए था, क्योंकि वो बोल्ड आदमी है, सवाल करता है। गैरी कर्स्टन तो मैं भागने से पहले उसको पता होता था मेरे बॉल कहाँ करानी है। कराची में दिखाया, वो वहाँ लगी थी जाके बॉल। बहुत लंबा छक्का मारा था मिडफील्ड। वेलकम बैक नाजरीन। वक्फे पर जाने से पहले जो गपशप हो रही थी उसी को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब थोड़ी सी आपसे भी कुर्बानी के हवाले से कि अब आप जब ईद मनाते हैं, ईद उल अज़हा मना रहे होते हैं, तो क्योंकि गोश्त हर घर में मौजूद होता है, तो कुछ मखसूस चीजें होती हैं जो इंसान को पसंद होती हैं, तो क्या फरमाइश करके बनवाते हैं, और क्या कभी खुद भी कोई कुकिंग का शौक नहीं रहा? जी, मैं जब मुल्क से बाहर रहा था ऑस्ट्रेलिया कुछ अर्सा, तो अच्छा। मैंने वहाँ कुकिंग थोड़ी सी मुझे करनी पड़ती थी। ठीक है। तो वो सबसे बड़ा मसला था कि हलाल चीजें नहीं मिलती थी। तो हमें पता लगा कि एक टर्किश रेस्टोरेंट है, तो वहाँ से हलाल मिलती है। तो वो वहाँ गया, तो मैंने कुछ खाया, तो वो वापस आया, तो वहाँ एक और हमारे दोस्त थे, वो हिंदुस्तान से थे, मुसलमान थे, तो कहने लगे कि खाने का क्या करते हैं? मैं कहा वो टर्किश का। तो कहता है वो तो हलाल नहीं होता। मैं कहा नहीं, मैंने कहा नहीं यार, वो तो मैं हलाल खाता हूँ। तो कहते हैं आप जरा गौर से पढ़िएगा उसके ऊपर क्या लिखा होता है। तो वहां जब गया तो लिखा था मेड एज हलाल। अच्छा। तो मैंने कहा ये मेड एज हलाल क्या है? उसने कहा जी यहाँ तो मिलता नहीं है, तो हम ले आते हैं, लेकिन जब पकाते वक्त उसको बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर करके तो कर देते हैं। ठीक है। तो फिर मैं थोड़ा डर गया, तो उसके बाद से मैंने फिर वो खुद ही मैं पकाता था वहाँ, तो थोड़ी बहुत कुकिंग जो है वो मैं कर लेता हूँ। तो क्या अच्छा बना लेते हैं डॉक्टर साहब? चावल बना लेता हूँ मैं, और खाना पकाना बड़ा आसान है वो, और उसमें अपना टेस्ट आप डेवलप, सब चीजें एक साथ डाल दें और डाल के थोड़ी देर इंतजार करें तो वो एक कुछ बन जाता है। जहां तक ये ताल्लुक है ना गोश्त का, देखिए कुर्बानी में तो सबके यहाँ गोश्त आता है और एक बड़ी रिच है मीट के लिए, लेकिन मैं
ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں گوشت ضرورت سے زیادہ کھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر ہمارے ہاں گوشت کے جو پکانے کا طریقہ ہے وہ اس کے اندر بعض اوقات ایک نقصان دہ کیمیکلز کا اضافہ کر دیتا ہے. خاص طور پہ جب ہائی ٹیمپریچر پر آپ گوشت کو پکاتے ہیں یا بہت زیادہ مائکرو ویو وغیرہ کے اندر اس کو بیک کرتے ہیں یا پکاتے ہیں, تو ایسا کرنے سے نہ صرف یہ کہ اس کی پروٹین جل جاتی ہے بلکہ اندر اس میں ایسے کیمیکل بھی پیدا ہو جاتے ہیں کہ جو ہماری انتڑیوں کے لیے نقصان دہ ہیں اور کبھی کبھی وہ کارسینوجن بھی بن جاتے ہیں اور یعنی کینسر بھی بنا سکتے ہیں, خاص طور پہ بڑی آنت کا کینسر. اور ویسٹ میں بڑی آنت کے کینسر کے زیادہ ہونے کی وجہ اس طرح کی جنک فوڈ ہے. تو میرا ذاتی خیال ایز اے ڈاکٹر یہ ہے کہ ہمیں اپنی خوراک میں پروٹین اور اینیمل پروٹین خاص طور پہ اس کو بہت ایک مناسب مقدار میں کھانا چاہیے. بالکل صحیح. اور زیادہ تر ہماری خوراک جو ہے وہ پلانٹ بیس ہونی چاہیے. پلانٹ سے مراد کیمیکل پلانٹ نہیں, یعنی پودا, کیونکہ دونوں پلانٹ ہوتے ہیں. تو پلانٹ بیس فوڈ سے کو استعمال کرنا ہے, پلانٹ میک فوڈ سے بچنا ہے. یعنی وہ تمام چیز جو پلانٹ میں بنتی ہے جو پریزروڈ ہے. ہمارے یہاں تو دیکھیے اگر یہاں کوئی شخص بازار سے خرید کے سیب کا جوس پیتا ہے تو وہ تو حماقت کی بات ہے. ہمارے تو فریش سیب موجود ہے. بالکل صحیح. اب کوئی آم کا جوس انگلینڈ کے اندر ڈبے والا پیے تو وہ جسٹیفائڈ ہے, لیکن ہمارے ہاں تو آم بازار سے خریدیے اور کرش کر کے اس کو جوس کو پی لیجیے. تو خیر عید میں تو تمام لوگ کھا رہے ہوں گے, چانپیں کھا رہے ہوں گے اور روسٹ کھا رہے ہوں گے, لیکن میرا مشورہ یہی ہوگا کہ آپ بہت مسالے والی چیزیں اور بہت زیادہ بھنی ہوئی چیزیں ان کو ہمیں خوراک سے کم کرنا چاہیے. اور جو سبزیاں ہیں اور پھل ہیں اور خاص طور پر فریش فروٹس اینڈ فریش ویجیٹیبل وہ ہمارے نظام کے لیے اور صحت کے لیے بہت مناسب. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہیں پر تھوڑا سا کہ کورونا کے حوالے سے بھی جو فضا بنی ہوئی ہے اس میں آپ کو جو بالکل بنیادی قسم کی جو چیزیں اگر آپ تجویز کرنا چاہیں کہ جو ہماری امیونٹی کو بہتر کر دیں اوور آل کسی بھی وائرس یا کسی بھی بیماری کا مقابلہ کرنے کے لیے. آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی ہم جب آپ کے وہ آفس میں بیٹھے تھے تو ڈاکٹر صاحب اپنا واقعہ بتا رہے تھے اور ڈاکٹر صاحب نے بڑی ایک زبردست بات کی تھی کہ یہ کورونا کا کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کسی کو تو کچھ بھی نہیں ہو رہا اور کسی کو ہلکا سا بخار ہو رہا ہے اور کوئی جو ہے وہ خدا نہ خواستہ وہ وینٹ پہ چلا جاتا ہے. اور پچھلے دنوں بھی اب ملتان سے پروگرام ہو رہا ہے, ہمارے بہت عزیز دوست پروفیسر مصطفیٰ کمال پاشا اس دنیا سے چلے گئے. اتنا حسین اور خوبصورت آدمی جو ہے وہ کورونا ہم سے لے کے چلا گیا. بالکل. اب وہ دیکھیے وہ بہت صحت مند تھے, لہیم شہیم, اور ان کو اچھا اس سلسلے میں جو آپ نے بات پوچھی ہے یہ مختلف لوگوں کو بیماریاں مختلف طریقے سے اثر انداز کیسے ہوتی ہیں یہ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہماری قوت مدافعت کتنی ہے. جی. جن لوگوں کی قوت مدافعت اچھی ہوتی ہے وہ اس بیماری کو ہینڈل کر لیتے ہیں اور اس کے خلاف ہمارے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے ایک پورا امیون سسٹم بنایا ہوا ہے جو کہ ایک فوج ہے آلریڈی موجود ہے. جیسے کوئی باہر سے حملہ کرے اگر آپ کی فوج تگڑی ہوگی تو وہ اس کو مار بھگائے گی. بالکل ٹھیک. تو اس مدافعتی نظام کو بہتر کرنے کے لیے متوازن غذا سب سے بہتر ہے. ٹھیک ہے. متوازن غذا جیسے میں نے پہلے عرض کیا, فریش فروٹ فریش ویجیٹیبل, یہ جو نٹس ہیں ڈرائی فروٹ, ہینڈ فل آف نٹ فروٹ روزانہ, اور پانی کی گرم علاقوں میں رہنے والے اکثر پانی پینا بھول جاتے ہیں اور وہ اتنا سفیشینٹ پانی نہیں پیتے جو کہ باڈی کی ہائیڈریشن کے لیے ضروری ہے. تو ایک تو خوراک ہماری پراپر ہونی چاہیے, اور دوسری جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم روزانہ ورزش کے عادی ہوں. ہمارا جسم اگر روزانہ ورزش کرے گا, جیسے اگر خاص طور پر صبح اٹھ کے آپ کے روزمرہ کے معمولات کو شروع کرنے سے پہلے اگر ہم ایک واک کریں جی, اور رات کو بھی رات کے کھانے کے بعد تھوڑی سی واک کریں, تو ایک ایوریج آدمی جو کہ جس نے اپنی باڈی بلڈنگ نہیں کرنی لیکن ایک اچھی صحت رکھنی ہے تو اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک. اور تیسری اہم چیز ہے سفیشینٹ سلیپ. خاص طور پہ یہ آج کل اسکرین کے زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ بہت برا وقت ہے موبائل پر کھیلنے کا جی رات کے کھانے کے بعد. ہاں جی. اور پھر اسکرین کی لائٹ ہے وہ آپ کے اندر بیسیکلی اس طرح کی کیمیکل چینجز لے کے آتی ہے کہ جس سے باڈی کو یہ لگتا ہے کہ دن چڑھ گیا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا جو صبح سورج نکلتا ہے تو اس کی لائٹ وائٹ ہوتی ہے جی, اور اس کے بعد پھر سارا دن ڈے لائٹ جو ہے وہ یلو لائٹ ہوتی ہے. ہاں جی. یہ وائٹ لائٹ ہے اور یہ وہ لائٹ ہے کہ ہماری باڈی اور پینیل باڈی جو ہے نا ہماری وہ پرسیو کرتی ہے کہ دن چڑھ گیا اور وہ ہماری نیند کا سائیکل ڈسٹرب. تو یہ تین چیزیں. اور چوتھی چیز ہے اسٹریس فری لائف. جتنا ہم زندگی سے اسٹریس کو کم کر سکتے ہیں اور اس کے وہ کیسے کم کریں, جتنی ہماری زندگی سادہ ہوگی, جتنی لڑائی جھگڑوں سے دور ہوگی جی, جتنی معاف کرنے والی ہوگی, جتنی ٹالرنس والی ہوگی, تو ہماری زندگی اسٹریس سے کم ہوگی. تو یہ دیکھا گیا ہے کہ یہ چار چیزیں اچھی پراپر متوازن خوراک, ورزش, اچھی سلیپ اور اسٹریس فری لائف, اور کچھ ٹریس ایلیمنٹس ہیں جیسے زنک,
विटामिन सी और ये तमाम चीजें अगर आपकी मुतवाज़िन ग़िज़ा हो बिल्कुल सही। तो उसमें आपको मिल जाती हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब इतनी खूबसूरत बात बताने का, और उम्मीद है कि ये नाजरीन के लिए बड़ी मुफीद साबित होगी। डॉक्टर साहब, अभी जो बात हो रही थी कि ये तो हो गई वो चीज़ें जो फिजिकली करने की हैं, अच्छा एक ये जो हमारा अपना एक निज़ाम है, इक़दार का निज़ाम है, और ख़ास तौर पर जब ये ईदें आती हैं तो जो साहिब हैसियत लोग हैं उन्हें अपने से कमतर हैसियत के लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत होती है। तो इस ईद के ज़रिए से तो हमें ख़ुसूसी तौर पर यही पैगाम मिलता है। पहले तो मैं डॉक्टर साहब वाला सवाल अगर मुझसे पूछते बड़ा मजा आता सर, उसका मुझे जवाब बड़ा दे दीजिए। पकाने का मुझे बड़ा शौक बताइए ना है। प्लीज। आज ईद है ना, तो बड़े अच्छे अच्छे पकवान वाला दिन है जी। तो आई एम रियली वेरी गुड कुक। अच्छा, मैं बड़ा अच्छा रोस्ट अच्छा। बनाता हूँ, बड़ा अच्छा पुलाव बनाता हूँ, बड़े अच्छे कबाब बनाता हूँ, और मुझे अच्छी तरह याद है जब बच्चे छोटे होते थे ना, घर में जब भी अच्छा खाना बनता था तो बच्चे कहते थे आज अबू ने बनाया होगा। अच्छा, क्या बात है। तो सर ये वैसे हमें इन्होंने इतला के साथ साथ लगता है कि दावत भी दे दी है। थोड़ा ये ऐड करूं, मैं भी अच्छा कुक दो किस्म के हैं मर्दों में, एक है बाय कंपल्शन मजबूरी, एक है बाय चॉइस। मैं कंपल्शन ग्रुप में हूँ। अच्छा अच्छा, मजबूरी। डॉक्टर साहब एक कोई वाकया आप एक बड़ा मजेदार सुनाना चाह रहे थे, शेयर करना चाह रहे हैं। कराची में मैं आ रहा था बस में, तो वहाँ तो कंडक्टर ये ट्रांसपोर्ट सारा पठानों के हाथ में था। ठीक है। तो वो कंडक्टर कहता था ब्रेक शाह, तो वो एक उर्दू स्पीकिंग था, उसने उसको कहा कि ये क्या ब्रेक है। उसने कहा भाई बात समझो, बगैर ब्रेक के कारोबार नहीं चलता, ब्रेक लगानी पड़ती है। आपको नहीं पता, मैं ब्रेक नहीं लगाऊंगा मेरा सिस्टम नहीं चलेगा। ठीक है। तो वो उसको कह रहा था क्या रहा ब्रेक। तो ये जब अब चैनल आ गए हैं ना, पहले तो पीटीवी था, अब तो 40 से ज्यादा चैनल हैं जी, तो हर में ब्रेक होगी। कभी बड़े काम की बात हो रही होती है और व्यूअर्स उसको सुनना चाहते हैं, हाँ, लेकिन वहां से आप पीछे से कंट्रोल रूम से आ जाता है कि जी ब्रेक का आपको तो करानी पड़ेगी जी। तो वो पठान अनपढ़ कंडक्टर का जो विजन था ना, उसने कहा भाई मैं मजबूर हूं, मैंने ब्रेक करनी है, बगैर ब्रेक के चलेगा नहीं, मैंने ब्रेक बोलना है। बिल्कुल सही। और चैनल्स भी बगैर ब्रेक के नहीं चलते। तो ये जो हमने इल्म को तो डिग्रियों में बांट दिया है ना, मैं आपको वक्त है कि मैं एक वाक्य सुनाऊं। सर जरूर। मैंने पैसे जमा करके मोटरसाइकिल लिया, मैं लेक्चर तो लॉन्ग जर्नी, मैं कोयटा से लोरालाई भी यामा 100 सीसी पे आया। क्या बात। तो एक दिन तूफान ने मुझे हिट किया, मैंने पनाह ली एक टेंट में, तो वहां एक ठेकेदार का नौकर था, उसने मुझे कहा कि सरायकी में बैठ जाओ। डिस्कशन हुई, थोड़ा मैं वहां घंटा रुका रहा। उसने कहा जी सफर में हाँ छोटा न करो, अच्छा, घबराओ नहीं। ठीक है। खैर मुझे स्कॉलरशिप मिल गया, मैं अमेरिका चला गया, तो वहां लिखा था कि अच्छा, इससे मैंने पूछा, उसने कहा जी मैं पढ़ा लिखा ना, मैं लोरलाई तक गया, ठीक है। गाजी खान जी ठे हुआ ये, मैं अमेरिका चला गया। वहां एक दफा एक कॉर्नर था जहां लोग आके इजाजत से लेक्चर देते थे। ठीक है। तो वहां लिखा था कि आज पीएचडी एंथ्रोपोलॉजिस्ट जिसने सेंट्रल अमेरिका मोटरसाइकिल पे ट्रेवल किया है, अपने टीचिंग के अपने ट्रेवल के बारे में बोलेगा। ठीक है। तो खैर लेक्चर हुआ बड़ा अच्छा, वो था साथ उसकी वाइफ या गर्लफ्रेंड हुआ। इससे क्वेश्चन हुआ कि जी सफर में कौन सी चीज जरूरी है। उसने इंग्लिश में कहा वन शुड नॉट गेट पैनिकी। वाह, ठीक। तो मैंने कहा वो देहाती जी, जिसने मुझे 4 साल पहले एक दफा बोला था कि सफर जहाज छोटा न करो, घबराओ नहीं। और मैं आपको बताऊं, मैं खुद भी कोरोना ग्रेजुएट हूँ, कोरोना गुजार चुका हूँ। अच्छा। लेकिन मैंने तो हंस हंस के अल्लाह का करम था, कोई ना। क्या बात है सर, वैसे ये मजे की टर्मिनोलॉजी है। काम भी कर चलाता रहा, एक गवाह है मेरे सारे यूनिवर्सिटी। बाउद्दीन जक्रिया तो आपको पता है, एक वीसी होना तो हर शख्स की नजर होती है उस पर। मतलब है बात यह कि एक बहुत बड़ी सेइंग है जिसको रीडर डाइजेस्ट में, कि डोंट गेट पैनिकी, इवन डेथ इज किसिंग यू। वाह, क्या बात। ये कोरोना में मैं आपको बताऊं, कोरोना में सबको खुदा पनाह में रखे। ये जो आप घबरा जाते हैं ना, जिस दिन मैंने घर में कहा ना मुझे कोरोना है, वो वाइफ 2 बेटे सारे ऐसे अलर्ट हो गए, लेकिन किसी घर में किसी को नहीं हुआ।
अच्छा, चले माशाल्लाह ये भी और मैं क्वारंटाइन होता तो मैं ज्यादा घबरा जाता, लगा रहा। लेकिन ये है कि वो चेक करते रहे वो जो ऑक्सीमीटर है दिस दैट। लेकिन बात ये है जी कि दिल आदमी छोटा न करे, बिल्कुल और सही। वो ब्रेक से बात ब्रेक से टली। बिल्कुल। और बहरहाल आज ईद का दिन है, मैं ये हर एक को कहूंगा कि ज्यादा गोश्त न खाओ। बिल्कुल ठीक। ईद के दिन ये जो ईद अल अज़हा है, इसमें बहुत से लोग पेट के मरीज बन जाते हैं, और वो ज्यादा गोश्त और खाने मैं की एक वजह दफा खुद हुआ। सही। अम्मी ने कलेजी बनाई बड़ी टेस्टी, इधर से गर्म रोटी मैं खाई, और आप यकीन करें शाम तक बहुत सख्त तकलीफ में था। और फिर अगन ईद दे दी और डॉक्टर ही नहीं होंगे। हाँ जी, वैसे कोरोना की वजह से आम गरीब आदमी को अस्पताल नहीं छोड़ते आप। बिल्कुल सही कह रहे हैं। कोरोना का लेकिन मैं एक बात आपकी इजाजत से कहना चाहता हूं कि डॉक्टर साहब ने जो बात कही वो बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन हमें कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ जी, और ये कम हुआ है। हमें और हमें ये नहीं पता कि कौन सा बंदा उससे बैडली हिट होगा जी। तो इसलिए मैं समझता हूं इस प्रोग्राम के हवाले से ये बात कहना तो बहुत जरूरी है हमारे बहनों और भाइयों को जी। कि वो जो सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में हुकूमत कह रही है और जो गैर जरूरी तौर पे बाजारों में जाना है जी, इन तमाम चीजों से बाहर और एसओपी को जो है ना बिल्कुल फॉलो किया जाना चाहिए। SOPs और मैं एक चीज है, ये मास्क पहनना चाहिए, मास्क जो है ना हर एक को पहनना चाहिए। बिल्कुल मास्क, सही। मतलब हमारे प्रोग्राम का वक्त चूंकि बिल्कुल अब इख्तिताम पर है, तो प्रोफेसर डॉक्टर मंसूर अकबर कुंडी साहब, आपका बेहद शुक्रिया कि आप अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल कर आए। डॉक्टर जावेद बहुत इकबाल शुक्रिया साहब आपका बेहद शुक्रिया। डॉक्टर अकरम राना साहब आपका भी बेहद शुक्रिया। आप तमाम मेहमानों का। नाज़रीन, आपने इतनी खूबसूरत इतनी मजेदार गुफ्तगू सुनी, और जिससे यकीनन आपका भी मेरा भी अभी तक दिल तो नहीं भरा, और हम चाह रहे थे कि ये गुफ्तगू ऐसे चलती रहे, लेकिन प्रोग्राम का वक्त हमेशा ही महदूद हुआ करता है, आज भी है। तो ईद मनाइए खुशियों के साथ, खूबसूरती के साथ, अपने प्यारों के साथ। लेकिन फिर वही बात कि जो मेहमानों की गुफ्तगू से भी आखिर में यही नतीजा निकला कि एहतियात का दामन किसी भी मरहले पर हाथ से नहीं छूटना चाहिए। अपनी ईद को मजीद खूबसूरत बनाइए, और शकीब अहमद को PTV मुल्तान सेंटर से दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।